जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रऊफ़ क्लास आपके सामने नए वीला के साथ हाजिर हूं। आज तीन चार बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। एक तो आपको पता है कितना बड़ा यहाँ पे क्लैश हुआ, क्रैकडाउन हुआ, बहुत सारे लोग यहाँ जख्मी हुए। कैजुअल्टीज़ के हवाले से पता है आपको, उसमें मुख्तलिफ उसमें फ़िगर्स आ रहे हैं। हुकूमत 12-13 कह रहे हैं, जिसमें अपने भी उनके सिक्योरिटी फोर्सेस के हैं। और पीटीआई आपको पता है वो बहुत सारा अपने फिगर्स बता रही है, और कोई 300 कह रहा था, कोई 250, कोई 200। लेकिन फिर बाद में पता चला जब उन पर क्वेश्चन होना शुरू हुए तो अब कोई उसकी बात नहीं कर रहा, बल्कि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उन्होंने, आपको याद होगा, 20 लोगों का कहा था। तो पीटीआई ने इतना बड़ा नंबर बढ़ा दिया, बढ़ा चढ़ा के बयान किया कि अब उन बेचारे के जिनकी कैजुअल्टीज़ हुई थी उनकी भी कोई बात नहीं कर रहा। सो वो इशू तो साइड पर लग गया है। वही वाली बात के गरीब लोग थे, मजदूर थे, जहाँ पे आए हुए थे वो मारे गए हैं। उनका नाम, मतलब हुकूमत का एक अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है जी, हम रिट कैम्प कर रहे थे, शहर को बचा रहे थे, दहशतगर्द थे, फलां थे, लोग आए हुए थे। वो कहते हैं जनाब देखें हुकूमत ने इनको, मजदूर गरीब लोगों को मार डाला है। और वही वाली बात कि किसी की बादशाहत के लिए किसी को बादशाह से हटाना है और किसी को बादशाह पे बिठाना है। ना उनके बच्चे मरने वालों में अल्लाह किसी के ना बच्चे वो करे, वो सबके बच्चे महफूज रहे। लेकिन वही वाले गरीबों के बच्चे जो है ना वो मारे गए, जिसमें लीडरशिप थी, किसी का कोई ना फैमिली थी, ना बच्चे थे, ना लोग थे, ना कहीं पे थे, ना दूसरी साइड पे थे। सो वो देखते हैं कि जनाब अब पार्टी के अंदर उससे बड़ा क्राइसिस पैदा हो गया। जो मरने वालों को भूल गए हैं, जख्मियों को भूल गए हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ। अब पार्टी के अंदर जहाँ पे वो लड़ाई शुरू हो गई, और बुशरा साहिबा वर्सेस गंडापुर साहब, ये बताया जा रहा है बुशरा साहिबा पे बड़ी तनकीद आना शुरू हो गई, बड़ी मैसिव की एक किस्म की, कि उनके इस एक्ट की वजह से अनवाइज जो उन्होंने पोलिटिकल स्टेप लिया यहाँ पर आने का, डी चौक पे उनकी उनके एडवाइस के बावजूद के पॉलिटिकल जो फोर्सेस हैं विद इन पीटीआई वो कह रहे थे संजानी पे हमें रुकना चाहिए, और नहीं रुके, ज़बरदस्ती से आपको लाई हैं। उसकी वजह से पूरी पार्टी का बेड़ा जो है ना गर्क हुआ है, वक्ती तौर पर पार्टी वो नीचे गई है। सो बहुत बड़ी तनकीद आ रही है। अभी तक खामोश हैं, कहीं पे नज़र नहीं आ रही, कोई बातचीत नहीं कर रही। एक साइड पे तो ये हो रहा है, फिर पार्टी का एक और क्राइसिस वो शुरू होगा। जैसे मैंने कहा, जो इनके इनके बेचारे जो मारे गए हैं लोग, उनका कोई जिक्र नहीं है कहीं पे, नहीं, वो साइड पे चला गया। 2 दिन बाद ही ख़त्म हो गया। 26 की बात है, 2 रातें पहले की बात है। आज 28 की बात है, टॉपिक ही बदल गए हैं। आज टॉपिक क्या है कि जनाब सलमान अकरम राजा साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया, असद कैसर साहब सदर बन रहे हैं, अली मोहम्मद खान साहब जो हैं वो आपके सेक्रेटरी जनरल लग रहे हैं। आपस में इस्तीफ़ों की मतलब काम शुरू हो गया है, आपस में लड़ाई शुरू हो गई है, कोर कमेटी में बहस मुबहस से डांग फटे। ये अभी 1.5-2 रातें पहले का बता रहा हूँ। अभी तक खून जो उन बेचारों का, वो जो उनके वर्कर थे जितने भी उनके कैजुअल्टीज हैं, उनकी कब्र का वो कहते हैं ना, अभी वो पानी भी खुश्क नहीं होगा, मिट्टी भी खुश्क नहीं होगी। तो उन्होंने टॉपिक ही बदल दिया कि वजह वही थी कि झूठ बोल के जब वो इतने बड़े फिगर्स बताएंगे तो फिर आपके सच्चे जो बेचारे लोग, जो वर्कर्स जाने दी हैं, उनकी बात भी फिर कोई नहीं करेगा। सो आपस में पार्टी के अंदर इतने बड़े फटे जो, और कौन किससे लड़ रहा है, नया यहाँ चेयरपर्सन कौन होगा। खान साहब जेल में बैठे, उनसे किसी की मुलाकात नहीं हो रही, वो क्या जेल में बैठे इस वक्त सोच रहे होंगे। और सबसे बड़ा सवाल ये कि बुशरा साहब का पार्टी में क्या फ्यूचर है, और खान साहब कोई ड्रास्टिक चेंजेस करना चाहते हैं। पीटीआई क्या कर सकती है अभी मजीद अपनी रिवाइवल के लिए, जो इतना बड़ा ब्लो इसको लगा है, रिवाइव होने में कितना टाइम लगेगा। और सबसे बढ़कर हुकूमत को भी मौका मिल गया है कि जनाब हम जो है ना गवर्नर राज की बातें होना शुरू हो गई, कि सूबे में गवर्नर राज जो है ना वो लगा है। कैबिनेट का इजलास हुआ, इसमें 2 बातों में गुफ्तगू की, एक बैन करने की बात की गई और एक इस पे कि गवर्नर राज लगाया जाए। कैबिनेट में क्या गुफ्तगू हुई है, क्या ओपिनियन है, ये क्या फैसला होने वाला है, क्या वाकई गवर्नर राज लगने वाला है, अरकान की वहाँ पे क्या मतलब राय थी, ओपिनियन थी। कुछ इनसाइड स्टोरी है वो आपके साथ वो शेयर करेंगे कि क्या गंडापुर साहब को बिल्कुल या इनकी पार्टी को छुट्टी कराई जा रही है। कुछ लोग मतलब मुख्तलिफ ओपिनियन थी वो आपके साथ शेयर करेंगे, फैसला क्या होने वाला है वो भी आएगा। इसके साथ हम देखते हैं जनाब के मतीउल्लाह जान साहब जो हैं हमारे कोलीग हैं और पुराने दोस्त भी रहे हैं, उनको गिरफ्तार किया गया, और जिस तरीके की उन पर गिरफ्तारी डाली गई है, दैट्स वेरी शॉकिंग। मतलब मतीउल्लाह जान साहब से मेरा भी अपने एक हमारा पुराना तल्लुक भी रहा है, दोस्ती भी रही है, दरमियान में इख्तलाफात भी रहे हैं हमारे। लेकिन अभी एक अच्छी, हम एक ही इदारे में काम करते हैं, नियो टीवी में 10 बजे मैं करता हूँ, 11 बजे वो शो करते हैं। सो होता रहता है मेरे ऊपर। उन्होंने, आपको पता है, उन्हें शो वगैरह भी किए थे जिस पे आज तक मुझे बहुत सारे यार दोस्त हैं, वो टांट भी करते हैं, ताने भी देते हैं। ठीक है, उनका राइट था, मैंने जाके उसके जवाबात दिए थे। हाँ, ये ज़रूर होता है कि यार दोस्त जो हैं वो मेरा जवाब नहीं शेयर करते कि मैंने क्या जवाबात दिए थे। खैर एनीवे, दैट्स हाउ द जर्नलिज्म इज, चलता रहता है सारी चीज़ों का, वो अपनी जगह पे। लेकिन हैविंग सेड ऑल दिस, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि हमारे जैसे लोगों को बात करनी चाहिए, जो हो सकते हैं मतीउल्लाह जान साहब के साथ इतने अच्छे आइडियल वर्किंग रिलेशनशिप या ज़ाती तल्लुकात ना रहे हों, लेकिन हमें एक साथ सच्ची बात करनी चाहिए। इवन हम उनकी क्रिटिक भी हैं, लेकिन जो बातें जो हैं वो करने वाली हैं वो हमें यहाँ पर करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो मतीउल्लाह जान साहब FIR काटी गई, नो इट्स लाफबल।
مطلب ایک شرمناک قسم کی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے. ان کا کوئی ناقدین، ان کے سخت سے سخت ناقدین بھی ہیں، ان الزامات پہ وہ بھی ان کی قسم دینے کو تیار ہو جائیں گے کہ جو الزامات آپ ان پہ لگا رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. میں ان میں سے ایک ہوں، میں کوئی ناقدین نہیں ہوں. میں ابھی کہا کہ بڑا اچھا تعلق ہے، ہم ایک ادارے میں کام اس میں کرتے، روزانہ ہماری ملاقات بھی ہوتی ہے، ایک دوسرے سے چیٹنگ بھی ہوتی ہے، گپ شپ بھی رہتی ہے، جیسے کولیگز ایک دوسرے کرتے ہیں. مطیع اللہ جان صاحب کو میں 20 سال سے زیادہ سے عرصے سے جانتا ہوں، بلکہ 24 سال ہونے چاہیے، 24-25 سال. تو اس وقت سے میں ان کو جانتا ہوں. ہمارا اپنا دوستوں کا گروپ تھا، دوست ہے، جس میں مطیع اللہ صاحب تھے، ارشد شریف تھے، اس میں شہزاد رضا تھے، پھر عدیل راجہ تھے، پھر مبشر زیدی صاحب تھے، پھر اس کے بعد یہ ارشد کا جیسے میں نے کہا وہ تھے، اور بہت ساری ایک لمبی تھی. اور روزانہ ہماری گپ شپ ملنی، اور پھر آپس میں ملاقاتیں بھی ہونی بڑے لمبے عرصے کے لیے. تو میں ان کو اس لیے ذاتی طور پر بہت سارا جانتا ہوں. اب مطیع اللہ صاحب پہ باقی 100 الزامات لگا سکتے ہیں، یہ نہیں لگا سکتے کہ وہ کوئی نشہ کرتے ہیں. ان کی جیب سے آئس نکلے 246 گرام پتہ نہیں کتنے کی، وہ نشے میں تھے. آئس تھی، نیلا شاپر تھا، فلانا شاپر تھا. مطلب وہ کہیں کاک اینڈ بل یہ سٹوری ہوتی ہے نا، اس طرح کی گھڑ کے آپ نے اس پہ لگا دی، کیونکہ اس کو پکڑنا ہے اور اس پہ کوئی نہ کوئی آپ نے ایکشن لینا ہے کہ آپ اس کی رپورٹنگ سے یا اس کی وٹ ایور ہی واز ڈوئنگ آپ اس سے اب ناخوش ہیں. اور اس کا نتیجہ یہ بنایا کہ آپ اس پہ ایف آئی آر کر دو کہ مطیع اللہ جو ہے وہ نشے میں تھا، اور ہم نے گاڑی روکی تو اس کی جیب سے وہ نکلا اور فلاں چیزیں برآمد، نشے میں حالت میں تھے. مطلب مطیع اللہ جان سگریٹ نہیں پیتا، یہ میں آپ کو گواہی دے رہا ہوں. میں نے اس کو کبھی سگریٹ پیتے نہیں دیکھا. جو بندہ سگریٹ نہیں پیتا ہوگا باقی چیزیں بھی نہیں کرتا ہوتا. میں نے کبھی اس کو آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی بیٹھ کے کوئی یاروں دوستوں کی محفل میں کوئی سگریٹ پی رہا ہو، کوئی خدا نخواستہ نشہ کر رہا ہو، کوئی اور کوئی ایسی چیز کھا پی رہا ہو جس پہ آپ کہہ سکتے ہو، کوئی دوست کہتے ہیں نہیں یار کہ مطیع اللہ نے یہ کام کر. مطیع اللہ کم از کم نہیں کرتا تھا. میں اس کی یہ گارنٹی دینے کو تیار ہوں. میں نے خود دیکھا ہوا اتنے عرصے سے کہ اس وقت آپ نے ویسے وہی والی بات ہے کہ ان کو تنگ کرنا ہے، فیملی کو کرنا ہے، اور لوگوں کو کرنا ہے. مطیع اللہ کو سبق سکھانے، بیکاز ڈیفینس اس کا ایک اپنا اسٹائل ہے رپورٹنگ کا، لائک اٹ اور ناٹ. ہو سکتا ہے مجھے بہت سارا اس سے ڈفرینس آف اوپینین ہوتے ہیں اس سے مطیع اللہ سے، لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو اٹھائیں، پکڑیں اور اس پہ جناب آپ حشیش ڈال دیں یا پتہ نہیں وہ کیا کہتے ہیں وہ آئس ڈال دیں، تو فلانا نشہ ڈال دیں، اور پھر اس کے بعد اس کو دہشت گردی کا اس پہ پرچہ ڈال دیں جو اس نے اسے بندوق چھین کے اس کو بٹ مارنے کی کوشش کی ہے. مطلب کیوں کوئی کیس بناتے ہیں، مطلب ایسا تو بنایا نا کہ جس کے بعد اس کے دوست بھی مجبور ہو جائیں کہ نہیں یار یہ جو بات ہے نا یہ کچھ نہ کچھ تو اس میں ہوگا. آپ ایسی چیز بناتے ہیں کہ ان کے ناقدین جو ہے وہ بھی کہیں کہ جناب کی یہ انتقامی کارروائی ہے. سو مہربانی فرمائیں، ان کے بچے ہیں، ان کی فیملی ہے، بڑے بچے ہیں، فیملی سے اس سے ڈسٹرب ہوتی ہیں. آپ نے کاؤنٹر کرنا ہے، نیریٹو کو کرو، ان کو بلائیں، بات کریں. اگر ان کے فیکٹس ٹھیک نہیں تو آپ اپنے فیکٹس ان کو دیں. ان کے شو میں جائیں، ان کے ٹی وی شو میں. میں بھی کیا تھا ان کے شو میں، انہوں نے اپنے بتایا، میں نے اپنے بتایا. اگین وی میں ڈس ایگری ٹو مینی تھنگس، لیکن میں گیا تھا اور کوئی مطیع اللہ کے جان کے شو میں نہیں کیا تھا. میں نے کہا میں آؤں گا جو آپ کے، کیونکہ میں سمجھتا تھا میں نے ایسی غلط چیز نہیں کی ہوئی تھی، آئی شوڈ گو اینڈ فیس ہم. تو میں نے کیا فیس اس پہ. تو اسی طریقے سے آپ جائیں، اگر مطیع اللہ کے فیکٹس آپ کو لگتے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے تو ان کا اپنا شو ہے 11 بجے کرتے ہیں جیسے نیو ٹی وی پہ بیٹھ کے، یا ان کا اپنا ان کا یوٹیوب چینل ہے اس پہ بیٹھ کے ان کو کنفرنٹ کریں، ان سے بات چیت کریں. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ اس پہ ایک بندے پہ جرنلسٹ پہ اٹھا کے وہ کر دیں، مطلب ان پرچہ دے دیں کہ جناب کہ اس کے پاس سے وہ تھی. بہرحال میرا خیال ہے غلط ہے یہ، اور یہ اس حکومت کے دور میں ہو رہا ہے. جب عمران خان صاحب کے دور میں یہ مطیع اللہ کو پکڑا گیا تھا تو اس وقت جناب خان صاحب نے کہا تھا بڑی انہوں نے، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. وہ خان صاحب اس طرح کی باتیں کر کے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. بھئی آپ وزیر اعظم، آپ کو کیوں نہیں پتہ؟ چلو اب آپ کہتے اب میرے نوٹس میں ہے تو آئی ول ٹیک ایکشن، اور جن لوگوں نے کیا تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی. یہی ساری پی ٹی ایم جو ہے ان کے گھر گئی تھی مطیع اللہ صاحب کے ساتھ. اس وقت یہ شہباز شریف صاحب، بلاول صاحب گھر گئے تھے. اب کدھر ہے؟ ابھی انہی کے دور میں ان پہ پرچہ ہو رہا ہے. اسی طریقے سے یہ رانا ثناء اللہ صاحب پہ انہوں نے کیس جیسے کیا تھا عمران خان صاحب کے دور میں، انہوں نے 1.5-2 کلو پتہ نہیں کتنے کلو تھے ہیروئن ڈال دی تھی. ایسے انہوں نے جناب مطیع اللہ صاحب پہ آئس ڈال دیے. تو پھر کیا سبق سیکھیں آپ نے؟ مطلب وہیں پہ بیک ٹو اسکوائر ون. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے وہاں پر ان کے اس میں یہاں پر میر صاحب کے شو میں کہ جھوٹا کیس ہے اور اس کو یہ فوری طور پر ڈسمس ہونا چاہیے اس کیس کو. آئی واز ہیپی کہ کم از کم رانا ثناء اللہ صاحب نے ہمت دکھائی ہے کہ بیٹھ کے ٹی وی پہ انہوں نے یہ کہا شو میں کہ جھوٹا کیس اس پہ بنایا گیا ہے، مطیع اللہ پہ نہیں بننا چاہیے تھا. جیسے ہمارے پہ بنایا گیا تھا ان پہ بنایا گیا. آئی ہوپ سینٹی ول پریویل اینڈ ہی ول بی ریلیزڈ. 2 دن کا ان کو آپ نے ریمانڈ بھی دے دیا ہے، اور پھر اس کے بعد دہشت گردی کے بھی اس میں دفعات لگ گئی ہیں، اینٹی ٹیررزم کورٹ بھی بنا دیے. دیٹس ویری اٹس ٹو مچ. اب وہی والی بات کہہ رہا ہوں، ہم سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن بٹ یو ہیو ٹو کنفرنٹ دیم، یو ہیو ٹو گیو یور اپنے وہ دیں، اپنے فیکٹس دیں. اگلا اس سے مطلب راضی ہوتا ہو یا نہ ہو تو دیٹس ہاؤ یہ سوسائٹیز اس طرح کام کرتی ہیں. نو کمنگ ٹو دا پوائنٹ،
یہ اس پہ آتے ہیں ذرا بشرا صاحبہ پہ. بشرا صاحبہ کے جو پارٹی پہ ہولڈ تھا، اچانک جو انہوں نے فیصلے کیے ہیں، نو اٹس کرمبلنگ، اور ان لوگوں کو موقع مل گیا ہے جو پارٹی میں بشرا صاحبہ کی ڈومینیشن یا ان کے پروموٹ کیے ہوئے بندوں کے خلاف تھی، یا وہ یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان صاحب کو بشرا صاحبہ کنٹرول کرتی ہیں، تو لہٰذا ان کے پاس اس وقت چانس ملا ہے کہ انہیں سپیس ملی ہے کہ شاید عمران خان صاحب بھی خوش نہیں ہوں گے اس وقت جو بشرا صاحبہ نے سٹیپس لیے اور انہوں نے جو پارٹی کی حکمت عملی بنے، اور جس طرح ڈیزاسٹر ہوئی ہے، ان کے لوگ بھی مارے گئے ہیں، زخمی بھی ہوئے ہیں، ان کا ورکر جو ہے وہ ڈیجیکٹڈ ہے، وہ ڈپریسڈ ہے، ڈاؤن ہے، فرسٹریٹڈ ہے، اپنی پارٹی سے اینگری ہے، اور انہیں لگتا تھا کہ ایک دفعہ پھر بشرا صاحبہ اور گنڈا پور صاحب جو ہیں بھاگنا چاہتے ہیں یہاں سے، ان کی گاڑیوں کو گھیرا لا کے کھڑے تھے، نہیں جانے دے رہے تھے، اور جو یہ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو میں لے کر جاؤں گی، اور گنڈا پور صاحب کہہ کے آئے تھے کہ جناب کہ میرے جنازے پڑھ لینا، وہ تو چپکے سے پتلی گلی سے نکل گئے ہیں اور پیچھے اپنے ورکرز کو چھوڑ گئے ہیں ان کو مرنے کے لیے، گولیاں کھانے کے لیے، جو بیچاروں نے مطلب بہت ساروں نے کہیں بھی ہیں. اور آپ لیڈرشپ تو پھر یہ کہتی ہوتی کہ پہلی گولی تو آپ پھر یہ خود کھاتے ہیں نا. اگر دوسرے کے بچے کو آپ لے کر آئے ہیں تو دوسرے کے بچے کو بچانا آپ کی ذمہ داری ہے. وہ بچہ نوجوان جو بھی ہے آپ کے سہارے آیا ہوا ہے، عمران خان صاحب کے سہارے آیا ہوا ہے، آپ پہ اس کو ٹرسٹ ہے کہ جن سے آپ لے کر گئے ہیں، ان کے والدین کو ٹرسٹ تھا، ان کے بہن بھائیوں بیوی بچوں کا ٹرسٹ تھا کہ ہمارے جو لوگ جا رہے ہیں واپسی اتنی ہی خیریت سے آپ لے کر آئیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. بچوں کو لا کے مروانا ذمہ داری نہیں ہوتی کہ ہمیں چند لاشیں چاہیے ہوں گی اور پھر ہم اس کے بعد حکومت کا جینا آرام کر دیں گے. کوئی بھی پارٹی ہو، مطلب میرے ساتھ اگر 10 لوگ جا رہے ہیں نا، یہ میری ذمہ داری ہے ان کو پروٹیکٹ کرنا، ان کے گھروں میں ان کے بچوں کو لے کر جانا، واپس لینا کہ بھائی آپ نے مجھے یہ 5 بچے دیے تھے، لڑکے دیے تھے، مرد دیے تھے، یہ اپنے بھائی اپنے سنبھالو بھی، میں لے گیا تھا، یہ امانت آپ کی آپ کے پاس واپس آ گئی. یہ کیا طریقہ ہے کہ جناب آپ خود اپنے بچے بھی نہیں لاتے، اپنی فیملی بھی نہیں لاتے، اپنی خواتین بھی نہیں لاتے، اپنے مرد بھی نہیں لاتے، کچھ نہیں کرتے، اور پھر اس کے بعد دوسروں کو لے آتے ہیں. خود جب وہاں پہ تھوڑی سی ہیٹ آپ کو آنا شروع ہوتی ہے تو آپ پتلی گلی سے گاڑیاں بدلتے آپ پھر اس کے بعد منسہرہ سے ادھر سے منال سے پھر نکل جاتے ہیں، اور پھر جا کے وہ بھڑکیں ہو رہی ہیں، بھڑکیں ماری جا رہی ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، تو ہم وہ کر دیں گے، تو دوبارہ وہ کریں گے. مطلب یہ پالیٹکس، مطلب آپ نے بادشاہ بننے کے لیے، وزیر بننے کے لیے، حکمرانی کرنے کے لیے لوگوں کے بچے مار دیں گے یا مروا دیں گے. حکومت مار دے گی، وہ مروا لیں گے. اور مرنے والے کون ہیں؟ عام لوگ ہیں جو اپنے اس لٹیرے کے لیے، جو ہمیشہ میں کہتا ہوں اپنے اس کے لٹیرے کے لیے کہ میری مرضی کا لٹیرا ہونا چاہیے. لٹیرے تو اب ساری پارٹیز میں ہیں نا. اب خان صاحب کا بھی وہی اشر ہو چکا ہے، وہ بھی اپنے آپ کو جو وہ نیک پاک کہتے تھے وہ بھی نہیں رہے. بشرا صاحبہ پہ جو چیزیں ہیں وہ تو ماشاءاللہ آپ نے دیکھ لی ہوں کہ جناب کہ ویسے وہ گھریلو خاتون، لیکن ہیرے جواہرات، انگوٹھیاں، گھڑیاں، یہ وہ لاکھوں کروڑوں کا وہ بزنس جو تھا ان کا، وہ آپ کے سامنے آیا ہے. یہ اللہ لوگ تھے، یہ فقیر ملنگ لوگ تھے جناب، اور یہ نیک لوگ تھے. نیک لوگوں کا مطلب وہ نبھا رہا تھا، کما کے وہ تھک گئے تھے اور پھر بھی وہ لگے ہوئے ہیں. اقتدار ہے نا، راجنیتی کی ایک خواہش ہے نا کہ ہم نے بادشاہ بننا ہے، ہم نے ملکہ بننا ہے، ہم نے کوئین بننا ہے، لوگوں کے بچوں کو مروا کے یا مار کے. تو بڑے دونوں سائڈ سے، حکومت اور ان کی سائڈ سے کہہ رہا ہوں. تو اب وہ پارٹی کہتے ہیں جناب یہ بشرا صاحبہ نے اپنی مطلب وہ کی ضد کی ہے تو پھر ڈٹے رہتے. پھر ان کے ساتھ آپ بھی جو بھی مطلب انجام ہوتا پھر ہونا چاہیے تھا. یہ تو ظلم ہے، زیادتی ہے کہ آپ کسی کے بچے لے کر آئیں اور ان کو اکیلا چھوڑ کے خود آپ نکل جائیں اور کہیں جناب کہ وہی والی بات ہے، چڑھ جب بیٹا سولی رام بھلا کرے گا. یہ وہی والا کام ہوا ہے. اور بلکہ اب آپ پھر ناراض ہو جائیں کہ پی ٹی ورکر کو پتہ ہونا چاہیے تھا جو 4 اکتوبر کے ساتھ ان کو ہوا تھا. اس وقت بھی دھوکہ ہوا تھا. گنڈا پور صاحب لے کر آئے اور وہ تو پلاننگ تھی، خان صاحب بھی شامل تھے، نہ مانے آپ. لیڈروں کو کہا کہ ورک فرام ہوم کرنا، تم لوگوں نے نہیں آنا اس میں یہ ڈی چوک، اور گنڈا پور صاحب کو کہا تم نے غائب ہو جانا تاکہ ورکر آپ کا وہ ہو جائے، ٹرگر ہو جائے، ناراض ہو جائے، ریئیکٹ کرے کہ کدھر پورے شہر کو آگ لگا دے. یہ منصوبہ تھا 4 اکتوبر والا. اور سارے ورک فرام ہوم کر رہے تھے، جان بوجھ کے کر رہے، اسٹریٹجی کے تحت کر رہے تھے. اس کے باوجود ورکر نے آپ پہ ٹرسٹ کیا ہوا ہے آپ کے لیے کہ نہیں، ہم اب جان بھی دوں گا، مار بھی کھاؤں گا خان کے نام پہ. پھر وہی کچھ ہوا، ایک ہی سوراخ سے وہ دوبارہ ڈسے گئے ہیں. وہ ہے نا اس پہ کہ جناب کہ مومن جو ہے ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا گیا. یہ ڈسے گئے ہیں سارے، ایک ہی سوراخ سے 2 دفعہ ڈسے ہیں. اس وقت بھی گنڈا پور صاحب تھے، اب بھی گنڈا پور صاحب تھے. اب ایڈیشنل یہ تھا کہ بشرا صاحبہ صاحب تھیں، وہ لیڈ کر رہی تھیں. تو پھر ڈٹے، وہی والی بات، ڈٹے رہتے. اب وہ سارے کہہ رہے ہیں جناب کہ بشرا صاحبہ کی وجہ سے ڈیزاسٹر. وہ چپ ہیں 2 دن سے. ان بہن جو مریم بٹو صاحبہ وہ اس پہ ٹویٹ کر رہے ہیں، ان کو اغوا کر لیا گیا، ان کو مرضی کے خلاف لے گئے، ان کو فلاں کیا گیا ہے. وہ پھر ویڈیو آ گیا، آپ نے دیکھی ہوگی جو اس کی CCTV کیمرے کی، وہ تو مرضی سے گاڑی چینج کر رہی ہیں، وہ تو وہیں بیٹھی ہوئی ہیں. تو وہ ساری چیزیں وہاں پر ہیں. اب سارے وہ سوالات اٹھا رہے ہیں اور بہت بڑے سوالات اٹھا رہے ہیں. اس پورے کرائسس میں ان کے پاس کوئی جواب نہیں. بشرا صاحبہ کی ان کی اتھارٹی ویک ہوئی ہے.
दूसरी तरफ ये है कि पार्टी के अंदर एक नई टागा वार शुरू हो गया, आपस में एक दूसरे के गिरबान पर उन्होंने पकड़ लिए कि जनाब कि वो कहते तुम्हारा कसूर है, वो कहते तुम्हारा कसूर है। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया, जी मैं नहीं बनता, उनकी जगह कौन बनेगा। वो मतलब किसी शरीफ आदमी के लिए पार्टी में जगह नहीं रहेगी। जो भी थोड़ी सी पीस और अमन की बात करते वो कहते बेकार है, नलायक है, इसको छोड़ो। जो लहू की खून खराबे की बात करे, मार धाड़ की बात करे, हाँ ये बंदा ठीक है यार, जो बंदे मरवा सकता हो वो ठीक आदमी है। जो आपको पढ़ा लिखा समझदार और कहे ना तरीके से प्रोसेस से चलते हैं और इसको हम पॉलिटिकल प्रोसेस की जरिए चीज़ है, वो आपको नलायक लगता है, वो लगता है कि ये बंदा ठीक नहीं है। तो लिहाजा कोई सेंसिबल बंदा तो नहीं रहेगा। पार्टी हैज़ बीन ओवरटेकन, फिर तो पार्टी किडनैप होगी। फिर यहाँ पे वो मिलिटेंट जो एलिमेंट है वो पॉलिटिकली तौर पर मिलिटेंट हो या अदरवाइज हो, तो वही वो डोमिनेंट हो गया ना। और सारे के सारे हमारे KPK से लीडरशिप अब आ रही है। KPK का वैसे आपको पता थोड़े से हमारे भाई जो हैं अग्रेसिव मिजाज के हैं। पंजाब वाले डिफरेंट तरीके से सोचते हैं, वो वहाँ पे ताने देना शुरू कर देते हैं, गैरत बगैरती भी वो शुरू हो जाती है। तो पंजाब वाले कहते हैं वोट तो हम ना वोट दें तो वज़ीर आज़म तो नहीं बन सकता इमरान खान, KPK के उससे तो नहीं बन सकता कि वोट बैंक से तो वो नहीं बन सकते वज़ीर आज़म, वो हमारे वोट से बनेगा, हमने वोट दिए। मतलब उन लोगों की लाइफ्स हैं, बच्चे हैं, फैमिलीज़ है, घर है, बिजनेस है, नौकरियाँ हैं, कोई स्कूल है, कोई उन्होंने भी नॉर्मल लाइफ गुजारनी। हर वक्त तो सड़क पे नहीं हो सकते, गिरफ्तारियां दें, वकील करें, पुलिस को फिर फेंटियाँ खाएं, जेलों में जाएं, फिर 2-2 3-3 महीने पड़े रहें। जो लोग इस वक्त गिरफ्तार हैं 9 मई वाले 106-7 लोग, जो उनका क्या बना, उनकी फैमिलीज़ का किसी ने कोई सपोर्ट किया, कोई वकील करके दिए, कुछ उनकी कोई हेल्प आपने कभी देखी? वो सारे लोग देखते हैं इन तमाम चीज़ों को। तो उन्होंने वोट तो डाले, अब कहते हैं वो बाहर नहीं निकले, क्यों? कंटेनर लगे हुए थे। वो रियासत तो ये काम करेगी, ये पैकेज है, सबको पता है। इमरान खान साहब के दौर में लबैक वाले आए थे, उन्होंने लबैक वाले को नहीं रोक दिया था। वो जेहलम के किनारे कितनी कैजुअल्टीज़ होंगी पुलिस की और लबैक वालों की, कितना अच्छे खासे दोनों साइड से कैजुअल्टीज़। वो इमरान खान साहब का दौर था। उन्होंने अपनी स्पीच में कहा था कि रिट कायम करेंगे, जो कि ठीक बात थी उनकी, कि रियासत अलाउ नहीं कर सकती कि वहाँ से कोई आपके जत्थे या डिप्लोमेटिक एनक्लेव में घुस जाएँ और फ्रांस के एम्बेसडर को कहें जी निकल जाएँ यहाँ से। अब ये खान साहब ने डिफेंड की थी रियासत की रिट को, अब वो कहते हैं हम कर रहे हैं। वहाँ पे बहुत बड़ा वो गड़धाल मच चुका है इनकी पार्टी के अंदर। नाउ लास्टली कमिंग टू द पॉइंट जिसका वेट करो, गवर्नर राज कैबिनेट में 2 किस्म के वहाँ पे ये व्यूज़ है जो आप अंदर की स्टोरी सामने आ रही है कि कैबिनेट में ये आया कि जनाब गवर्नर राज जो है ना, एक ग्रुप का ये वज़ीरों का ये ख्याल था कि हमें गवर्नर राज लगाना चाहिए। गंडापुर साहब सरकारी वसाइल हैं, पैसा है और सरकारी मुलाजिम हैं, गाड़ियाँ हैं, पेट्रोल है, TAT है, सब कुछ है, प्रमोशन भी देते हैं उनको जो अपने उनके सरकारी मुलाजमिन साथ वो कुट खाने बेचारे आते हैं। तो लिहाजा इतना बड़ा इंसेंटिव और पैकेज है कि जिसके बाद सारे लोग चल पड़ते हैं इनके साथ। सो आपने अगर इनको रोकना है, इसको यलगार को जो हर दफ़ा KPK से इस्लामाबाद पंजाब पे की जाती है, तो इसका वह तरीका यह है कि आप वहाँ गवर्नर राज लगाएं और गंडापुर साहब को सिस्टम से निकाल दें। बस पर उसके बाद जाएँ, ये पैसे इकट्ठे करें, फिर गाड़ियाँ दें, फिर किराए पे लें, लोगों को नकैल करें, साथ में खाने पीने का करें। अभी तो कहते हैं सारा कुछ ये सरकारी बजट से हो रहा है, आवाम के पैसों से हो रहा है, वो निकाल लें। वो प्लग आप उसको खींच लेंगे तो ऑटोमेटिक तौर पर ये जलगारें जो हो रही हैं उनका क्या मतलब हुकूमत ने जो वज़ीरों ने वहाँ पे कैबिनेट में कहा है ये ख़त्म हो जाएगी। लिहाजा आप इस पूरी गड़बड़ को ख़त्म करना है ना, सुकून लाना है, तो गवर्नर राय लगा दे। लेकिन कुछ और सैनिटी उसमें सैनिटी की है, कुछ और एलिमेंट है जो पोलिटिकली बात करना चाहते हैं। वो कहते हैं जनाब ये चीज़ें हमने की, आपको याद होगा शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी वो लग गया था, जब आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत थी, ये प्रेसिडेंट थे, इन्होंने गवर्नर राज लगाया था। और पंजाब में इन्होंने ये गवर्नर सलमान तसीर साहब को इन्होंने अपॉइंट किया, पहले से अपॉइंटेड थे, तो उन्होंने टेक ओवर कर लिया। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत भी उन्होंने तोड़ के उसकी जगह ये गवर्नर राय लगा दिया था, जो बाद में आपको पता है उन्होंने भी बहाल कर दी, उन्होंने जरदारी साहब ने भी, और अदालत ने बहाल कर दी थी। तो वो यही कहते थे कि जनाब कल को इन्होंने अदालतें ये इश्यूज़ हैं वो बहाल कर दें कि वो पेशावर हाई कोर्ट बहाल कर सकती है, फिर कल को और कोई लीगल कॉम्प्लिकेशंस हैं, पॉलिटिकल हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल हैं, और सबसे बढ़कर इस वक्त इंटरनल टर्माइल के शिकार है PTA, जो आपस में लड़ रहे हैं, मतलब एक दूसरे की गिरबाने पकड़ रहे हैं, इस्तीफे दे रहे हैं, फड्डे हो रहे हैं, गाली गलोच हो रही है, जिम्मेदारियां कह रहे हैं, वर्कर उनका डिमोरलाइज्ड है, सारे नाराज़ हैं। आप अगर ये स्टेप लेंगे तो ये सारे के सारे इकट्ठे हो जाएंगे, ये भी वज़ीरों ने वहाँ पर कहा। लिहाजा इनको लड़ने भिड़ने दें, आप जैसे मैनेज कर रहे करते रहें, क्यों इशू बनाना चाहते हैं? ये तो इस वक्त इनको बेल आउट करने के बराबर होगा अगर आपने इनको अगर गवर्नर राय लगा दिया, तो इससे वो हो जाएंगे, ये इकट्ठे हो जाएंगे और जिस क्राइसिस को PTA फेस कर रही है तो क्राइसिस लोग भूल जाएंगे और सारे के सारे दोबारा हो जाएंगे। और फिर उसके बाद PTA कहेगी हमारा जो मैंडेट था हमारे लोगों का वो इन्होंने वो कर लिया है, वो जब्त कर लिया, खा गए, पहले पंजाब में खा गए, इससे पहले सेंटर में खा गया, अब हमारा KPK का जो मैंडेट था वो भी ले लिया। और लिहाजा एक जो सेंस ऑफ डिप्रीवेशन है कि अलीनिएशन है कि पॉलिटिकल आइसोलेशन है कि उसको PTA के वर्कर में जो एंग्री है, नाराज़ है, हर्ट है, हुकूमत से भी है, एजेंसी से भी है, एस्टेब्लिशमेंट से है, अपनी पार्टी से भी है,
وہ پھر ریئیکٹ کرے گا جو کہ زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آپ انہیں اسی سسٹم کو ایسے ہی چلنے دیں. اس وقت ایک ڈاؤن سائڈ پہ ہیں، بشرا صاحبہ کی لڑائیاں ہو رہی ہیں، خان صاحب جیل میں ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی، آپس میں ریزائن ہو رہے ہیں اور بہت کچھ الزامات لگ رہے ہیں. تو آپ اس وقت ان کو یونائٹ کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ یہ بھی وہاں پر ایک تجویز تھی، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ وقتی طور پر ابھی اس مسئلے کو ٹھیک ہے دیکھتے ہیں، لیکن فیصلہ کوئی نہیں کیا گیا. سو فار دا ٹائم بینگ یہ گنڈا پور صاحب نے کمپنی وہ سیف ہے. گورنر راج ابھی تو نہیں لگ رہا، لیکن آپ کو پتہ ہے اس ملک کے فیصلے کبھی بھی کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں. ادھر وہ بلوچستان اسمبلی میں آپ کو پتہ ہے بین لگانے کی قرارداد پیش ہو چکی ہے، اس پہ پھر بات کریں گے. بہرحال لاٹ از ہیپننگ. یہ میرے پاس کچھ چند خبریں تھیں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی.